अस्सलाम वालेकुम। पीडीएम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, ये पॉलिटिकल पार्टीज ने मिलकर जो इत्तेहाद बनाया है ये उसका नाम है। और नाज़रीन, इनकी एक्टिविटीज़ सारे मुल्क में जारी हैं, जिससे आवाम और हुकूमत का वक्त ज़ाया हो रहा है। हमें मिल के सोचना चाहिए, बल्कि अपनी तमाम सोचने समझने की सलाहियतें बुरुएकार लाते हुए हमें इस बात पे गौर करना चाहिए कि ये सियासत के पुराने खिलाड़ी और पेशावर खिलाड़ी हमारे साथ क्या कर रहे हैं। ये हमारा वक्त ज़ाया कर रहे हैं। नाज़रीन, आपको याद होगा कि जब मैंने अपना चैनल बनाया था तो सबसे पहली वीडियोस में मैंने ये कहा था कि मैं आवाम को एजुकेट करना चाहता हूँ। वो एजुकेशन नहीं जो कि डिग्री और सर्टिफिकेट्स हासिल करने के लिए होते हैं। असल एजुकेशन जिससे कि सोचने समझने की सलाहियत पैदा होती है और जिससे इंसान अशरफुल मखलूक़ात बनता है। पीडीएम के बारे में बात करने से पहले नाज़रीन, मैं आपको ये बताता चलूँ कि हमारा मुल्क कुदरती वसाइल से माला माल है, यानी नेचुरल रिसोर्सेज से भरा पड़ा है। और अगर आप ह्यूमन रिसोर्सेज की बात करें तो हमारे यहाँ बेहतरीन ह्यूमन रिसोर्सेज हैं। आप दुनिया के किसी हिस्से में चले जाएं, आप जाके पूछेंगे यहाँ बेहतरीन इंजीनियर कौन है, बेहतरीन डॉक्टर कौन है, सबसे बड़ा बिजनेसमैन कौन है, तो ज़्यादातर आपको पाकिस्तानी मिलेंगे। ये इससे साबित होता है कि हमारे वतन अजीज़ के अंदर अल्लाह ताला ने कितना बेहतरीन टैलेंट जो है ना पैदा किया है। तो फिर क्या बात है अगर हमारे मुल्क के अंदर ह्यूमन रिसोर्सेज भी बेहतरीन है, हमारा मुल्क जो है कुदरती वसाइल से भी माला माल है, तो हमारा मुल्क गरीब क्यों है? हमारी आवाम जो है वो गुर्बत की लाइन है, उससे नीचे क्यों रह रही है? ज़्यादातर लोग जो हैं उनके पास तालीम की सहूलियात, सेहत की सहूलियात, शेल्टर या रोज़गार के मौके क्यों नहीं है? वो इसलिए कि यही पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं तकरीबन 40-50 साल से हुकूमत में हैं और इन्हीं की पॉलिसीज़ की वजह से आज हम ये यहाँ हैं। अब एक दो नहीं 11 पार्टीज़ ने मिलके, जो कि हुकूमत में 40-50 साल से हैं, एक नया इत्तेहाद बनाया जिसका नाम पीडीएम है। और वो अब हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है कोई ना कोई बहाना तो करना होता है। पहले जब ये लोग हुकूमत में थे तो पीटीआई का बहाना था कि जी इलेक्शन फेयर नहीं हुए। अब ये जो हैं ये कह रहे हैं कि जी मुदाखलत की गई है और कोई अननोन कुव्वतें जो हैं, और बल्कि वो तो खुलम खुला जो है वो नाम ले रहे हैं कि हमारी पाक फौज ने इलेक्शंस को इंजीनियरिंग की है। और अब वो ये चाहते हैं कि इस गवर्नमेंट को निकाला जाए और फिर हमें इक़्तिदार में लाया जाए, हम माल दौलत बनाएं और इक़्तिदार के मज़े लूटें। और जिस बड़े लीडर को आप पूछेंगे उसके असासे बाहर हैं, बच्चे बाहर पढ़ रहे हैं और रहते बाहर हैं, बिजनेस बाहर करते हैं, यहाँ वो सिर्फ़ और सिर्फ पैसे इकट्ठे करने के लिए मौजूद हैं। ये अजब तमाशा है कि मुख्तलिफ ग्रोहों ने मिलकर आवाम को बेवकूफ़ बनाया हुआ है। और जब एक ग्रोह के पास चंद लोग जमा हो जाते हैं तो वो एक पार्टी बना लेता है और फिर दूसरी पार्टी के साथ इत्तेहाद कर लेता है। कोई मज़हब के नाम पे है, कोई पीर फ़कीर है, कोई सजादा नशीन है, हालिया पैदावार मीडिया और लॉयर्स की है, और कोई वडेरा है, कोई ज़मींदार है। ये सारे आवाम को बेवकूफ़ बना के अपने पीछे लगा रहे हैं और आवाम वही, ना रोटी, ना कपड़ा, ना मकान। इन सब लोगों ने अपने मफादात के लिए आवाम को चारा बनाया हुआ है। और इस वक्त हालत ये है कि कोविड-19 की वजह से, कोरोना वायरस की वजह से तकरीबन 4,40,000 लोग जो हैं वो मुतासर हो चुके हैं और बेशुमार डेथ्स जो ना हो रही हैं। और अब डेली जो है इस नंबर में इजाफा हो रहा है, तकरीबन 3 से 4 हज़ार लोग जो हैं वो डेली इस मर्ज़ का शिकार हो रहे हैं। और ये लोग जो हैं जलसों में आवाम को बुला के उनके ऊपर जुल्म नहीं कर रहे तो और क्या है? ये आवाम को चारा नहीं बनाया हुआ तो और क्या है?
کسی کے پاس کوئی نہ کوئی ایکسپلائٹ کرنے کے لیے وجہ ضرور ہے، جس کی وجہ سے بیچارے عوام جو ہے وہ جلسوں میں چلے جاتے ہیں۔ اب تو خبروں کے مطابق اور سوشل میڈیا کے مطابق جو ہے اس وقت ریٹ تھا کہ 1000 سے لے کے 15 تک جو ہے نا وہ مل رہے ہیں، اور غریب عوام ہے، گاؤں سے وہ کہتے ہیں کہ جی چلو 1500 روپے بھی ملیں گے اور لاہور کی سیر بھی ہو جائے گی، ایک قسم کا وہ انجوائمنٹ کے لیے آتے ہیں۔ اور اگر کسی ایک بندے سے بھی آپ پوچھیں کہ جی یہاں آپ کیا کرنے کے لیے آئے ہیں، ان پارٹیز کا کیا ایجنڈا ہے، آپ کیا چاہتے ہیں، تو آپ یقین کریں کہ کسی کو کچھ معلوم نہیں ہوتا۔ اور یہ جو سچویشن ہے کہ عوام کو معلوم نہ ہو، یہ انہی پارٹیز جو کہ 30-40 بلکہ 50 سال سے حکومت میں تھیں، تو انہوں نے عوام کی ایجوکیشن کا بندوبست نہیں کیا، ان کو صحت کی سہولیات دینے کا بندوبست نہیں کیا، ان کے لیے روزگار کا بندوبست نہیں کیا۔ اس لیے نہیں کیا کہ اگر ان کے اندر اویئرنیس پیدا ہو گئی تو اس طرح بھیڑ بکریوں کی طرح وہ ان کے جلسوں میں نہیں آئیں گے اور ان کو اقتدار میں لانے کے لیے سیڑھی نہیں بنیں گے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس وقت جو موجودہ حکومت ہے، جو 2-3 پارٹیز نے مل کے بنائی ہے اور جس میں میجر حصہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ہے، وہ کوئی عوام کے لیے بہت تیزی کے ساتھ اچھے کام کر رہی ہیں، کچھ بہتری کی طرف جا رہے ہیں، لیکن یہ 5 سال کے بعد پتہ چلے گا۔ لیکن اگر 2 سال کی پرفارمنس دیکھی جائے تو اس کو آپ ود ان دا کنٹری جو پرفارمنس ہے اس کو پور ہی کہہ سکتے ہیں۔ اور بیرونی طاقتیں جو کہ پاکستان کو ڈیولپ نہیں ہونے دینا چاہتی یا چاہتی ہیں کہ پاکستان ڈیولپ نہ ہو، سی پیک کے مسائل ہیں، وہ ہر پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ جو کہ اپوزیشن میں ہو ان کو سپورٹ کر رہی ہوتی ہیں۔ اور اب جیسے کہ الزامات لگائے جا رہے ہیں، وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ان پولیٹیکل پارٹیز کو باہر سے سپورٹ حاصل ہے، تو اگر یہ بات درست ہے کہ ان کو سپورٹ حاصل ہے تو یہ پرانی تاریخ جو ہے دہرائی جا رہی ہے کہ جب بھی اپوزیشن پارٹیز جو بھی اپوزیشن میں ہوتا ہے، یہاں یہ ریت ہے کہ اس کا کام ہے کہ حکومت کے خلاف کسی نہ کسی بہانے جو ہے وہ تحریک چلائے، اس کنٹری کو ڈیولپ نہ ہونا دے۔ عوام اس نقطے کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ بیرونی طاقتیں ان کی کوشش ہے کہ پاکستان ڈیولپ نہ ہو، اور وہ ہر دفعہ کسی نہ کسی بہانے اپوزیشن میں جو پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں ان کے ساتھ مل جاتے ہیں، اور گورنمنٹ کوئی بھی گورنمنٹ ہو اس کو کام نہیں کرنے دیتے۔ اور نقصان کس کا ہوتا ہے؟ عوام کا، آپ کا، ملک کا نقصان ہوتا ہے۔ اس لیے فار گاڈ سیک آپ سمجھیں۔ میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ گوجرانوالے کے جلسے میں، کراچی کے جلسے میں، کوئٹہ کے جلسے میں، اور پھر کل لاہور کے جلسے میں، اس کے بارے میں بات کرتا ہوں، ابھی جو تقاریر کی گئیں وہ اس سے نقصان کس کو ہوا؟ خاص طور پہ کوئٹہ کے جلسہ میں ملک کی سالمیت کے خلاف باتیں کی گئیں، جو ہمارے قومی سلامتی کے ادارے ہیں ان کے سربراہان کے خلاف جو نا وہ باتیں کی گئی، تو نقصان کس کو ہوا؟ ملک کا نقصان ہوا، اور ملک کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی، اور پوری دنیا میں ملک کو بدنام بھی کیا گیا۔ کل شام اتوار یعنی 13 دسمبر کو پی ڈی ایم نے مل کے، یعنی 11 جماعتوں نے مل کے مینار پاکستان کے سائے تلے جلسہ کیا، اور اتنا شور مچایا کہ یہ جلسہ جو ہے لاکھوں میں ہوگا، اور یہ حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے ٹرننگ پوائنٹ جو وہ ثابت ہوگا۔ لیکن گورنمنٹ نے موو چلی اور اس نے یہ کہا کہ آئیں ٹیبل پہ بیٹھے، اور مذاکرات کی دعوت دے دی، جس سے ان کے جو ایک بڑا پاورفل نظر آ رہا تھا سارا کچھ، اس میں سے ہوا نکل گئی اس کو بارے میں سے، اور وہاں شام کے وقت جو ہے وہ بہت ہی کم لوگ نظر آئے۔ میرا چونکہ کسی پولیٹیکل پارٹی سے کوئی تعلق نہیں، کسی پولیٹیکل پارٹی کے بارے میں میرا نرم گوشہ بھی نہیں میں رکھتا، میں اس کے ساتھ ہوں جو کام کرتا ہے، اور خاص طور پہ جو ملک کے لیے کام کرتا ہے، ملک کی سلامتی کے لیے کام کرتا ہے۔ اس دفعہ میں نے سوچا کہ میں نے آپ کو تجزیہ اپنا پیش کرنا ہے تو فرسٹ ہینڈ انفارمیشن میں حاصل کروں، چونکہ جلسہ لاہور میں ہو رہا تھا اور میرے پاس ریسورسز تھے۔ میں نے
मास कम्युनिकेशन के स्टूडेंट्स 6 जो हैं उनसे मैंने रब्ता किया और उनको मैंने कहा कि आप जलसे में जाएं और लोगों से बात करें और मुझे फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन ला के दें ताकि मुझे पता चल सके कि वहाँ जलसे में मौजूद लोग जो हैं उनकी क्या फीलिंग्स हैं। और इसके अलावा मैंने अपने 2 मुलाजमीन को भी भेजा, एक मेरा ड्राइवर था और एक मेरा बड़ा समझदार जो ना वो मुलाजिम है, वो पढ़ा लिखा नहीं है लेकिन स्ट्रीट विजडम जो ना उसके अंदर जो ना मौजूद है। जो मुझे इन्फॉर्मेशन इन लोगों ने ला के दी, पढ़े लिखे यंग बच्चों ने, उन्होंने बड़ी मेहनत से लोगों से वहाँ बातचीत की, तो मुझे जो टेलीविज़न स्क्रीन पे नज़र आ रहा था वो उसकी बिल्कुल उन्होंने तस्दीक ये की कि लोग जो हैं लाहौर के लोग बिल्कुल नहीं थे वहाँ। लाहौर के कोई चंद एक लोग नज़र आ रहे थे, सारे लोग जो हैं ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों से आए थे और ज़्यादातर जो है ना जनूबी पंजाब के लोग जो है ना इस जलसे के अंदर मौजूद थे। और जब इन यंग बच्चों ने उन लोगों से बात की कि भाई आप किस मकसद के लिए आए हैं, तो कोई एक शख्स भी उनको ये नहीं बता सका कि उनका मकसद क्या है। और जब इन्होंने ज़रा खुल के उनसे बात की तो बहुत से लोगों ने बताया कि वो दिहाड़ी पे आए हुए हैं और उन्होंने बीबी की तकरीर यानी मरियम बीबी की तकरीर सुनने के बाद यहाँ से जो ना वो चले जाना है। और टेलीविज़न कैमरों ने भी यही दिखाया कि जो ही मरियम की तकरीर ख़त्म हुई तो लोगों ने वहाँ से जाना जो ना वो शुरू कर दिया। और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात जो ना वो ये है कि इस जलसे के अंदर तहरीक इंसाफ के जो बच्चे हैं, लड़के हैं, वो बहुत काफ़ी मौजूद थे और वो वही लोग थे। वैसे वो वोट तो तहरीक इंसाफ को डालते रहे हैं, लेकिन यहाँ से उन्होंने अपने पैसे बनाए और जो ही उनको पैसे मिले एक दफ़ा वो इन हुए और मरियम बीबी की तकरीर के फ़ौरन बाद जो है वो यहाँ से निकल के चले गए। एक और इन्फॉर्मेशन जो है इन बच्चों ने मुझे ला के दी वो ये है कि अगर गवर्नमेंट जो है महंगाई पे काबू पा ले तो उनको यकीन है कि ये लोग जो हैं इनके जलसों में बिल्कुल नहीं जाएंगे। कुछ चंद एक जो हैं वो हैं जिनके के डायरेक्टली कोई ना कोई मफादात जो हैं वो मुंसलिक हैं, वो लोग जो ना जलसों में आते हैं। जैसे ये है कि जी इन्होंने कहा कि MNA इतने लोग लाए, MPA इतने लोग लाए और फिर नीचे जो डिस्ट्रिक्ट्स के लोग हैं वो इतने लोग लाए हैं, उनको ठेके वगैरह मिलते रहे हैं, वो काम करते रहे हैं। ऐसे लोग जो हैं लोगों को जमा करके ले आए। लेकिन जहाँ तक आवाम का ताल्लुक है वो उनको किसी के साथ कोई उम्मीद नहीं और वो ये कहते हैं कि जी ये सारे सियासतदान जो हैं वो एक जैसे हैं। अगर ये मैं आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ जो कि मेरे लोगों ने वहाँ से जाके कलेक्ट की है तो आप अंदाज़ा लगाएं कि ये हमारा यानी आवाम का और मुल्क का वक्त नहीं ज़ाया हो रहा तो और क्या हो रहा है। एक और बात महमूद अचकज़ई साहब ने जो कुछ फरमाया कि लाहौरियों ने मिल के और अंग्रेज़ों के साथ मिल के पता नहीं क्या किया क्या, वो उनको जहाँ भी मौका मिलता है वो पाकिस्तान के बारे में कोई ना कोई मुखालिफ बात करना ज़रूरी समझते हैं। अब लोग जो हैं वो इतना गुस्से में थे महमूद अचकज़ई की बातें सुनने के बाद जो है, ज़ाहिर है कि ये फोरम जो है इस मकसद के लिए नहीं था और जो भी इसका ऑर्गेनाइज़र था या वो मरियम बीबी हैं या मौलाना फजल रहमान है, उनको इन बातों को चेक करना चाहिए था और उसी वक्त चेक करके तस्दीक करनी चाहिए। अगर आपको मुल्क के साथ मोहब्बत है और अगर कोई शख्स जो है ऐसी बात करता है तो इतना बड़ा फोरम जो है आप इस जैसे शख्स को बात करने के लिए क्यों दे रहे हैं, ठीक है। लेकिन बहरहाल आगे चलते हैं और ये देखते हैं कि ये PDM जो है ये सियासत के पुराने खिलाड़ी अपने मकासद के लिए मुल्क को और आवाम को किस तरह नुकसान पहुँचा रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ मैं एक और बात करता चलूँ क्योंकि इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी बनाई थी अयाज सादिक साहब के बारे में। ज़ाती तौर पे पता नहीं क्यों मैं उस बंदे को पसंद करता हूँ क्योंकि मैंने जब भी देखा उसको मैंने एक पढ़ा लिखा बंदा जो ना पाया, लेकिन असम्बली में जिस तरीके से उसने बयान देने के बाद अपनी फ़ौज के सरबराह के बारे में
بائی نیم بیان دینے کے بعد جو ہے نا ملک کو نقصان پہنچایا، اور جس طرح ہندوستان کی ساری پولیٹیشنز نے اور میڈیا نے شادیانے بجائے، وہ لوگوں کو بھولے گا نہیں، اور لوگوں کو افسوس ہے کہ ایسے شخص کو استعمال کیا گیا۔ اب یہ تمام لوگوں نے جلسے میں جانے سے پہلے اس کے گھر میں بیٹھ کے جو ہے وہ کھانا کھایا ہے، یہ اس سے اظہار یکجہتی ہے۔ اور یہ ایاز صادق صاحب، اب آپ کو میں پھر مشورہ دوں گا، آپ سے غلطی ہو گئی، آپ عوام سے معافی مانگ لیں۔ عوام سے معافی میں اس لیے کہتا ہوں کہ ملک کو نقصان ہوا، آپ نے عوام کے جذبات کو مجروح کیا۔ آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ پڑھے لکھے شخص ہیں، اس لیے آپ سے یہ توقع نہیں کی جا رہی تھی۔ آپ پاکستانی ہیں، آپ محب وطن پاکستانی ہیں، آپ کو یہ بات نہیں کرنا چاہیے تھی۔ ناظرین، پی ڈی ایم کا استعفے دینے کے بارے میں جو ڈرامہ ہے وہ بھی ایکسپوز ہو چکا ہے۔ یہ بھی انفارمیشن جو ہے مجھے بچوں نے کلیکٹ کر کے دی کہ انہوں نے لوگوں سے پوچھا کہ یار یہ استعفیٰ دے دیں گے جو اوپر ہے؟ ہر بندے نے کہا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو جب عوام جو وہاں آئے ہوئے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو سٹیج پہ کھڑے ہو کے بول رہے ہیں یہ استعفیٰ نہیں دیں گے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تو یہ خود کیسے استعفیٰ دیں گے؟ اٹس امپاسبل۔ ناظرین، پی ڈی ایم کے بارے میں میرا تجزیہ یہ ہے، یہ اتحاد غیر فطری ہے۔ یہ ساری پارٹیز جو آپس میں ملی ہوئی ہیں یہ ڈیفرنٹ سکولز آف تھاٹ سے تعلق رکھتی ہیں، ان کا سوچنے کا انداز ایک نہیں ہے، یہ آپس میں ایک دوسرے کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ ان میں سے کسی کا بھی اینڈ ایجنڈا یہ نہیں ہے کہ عوام کی خدمت کی جائے۔ اگر ان کا ایجنڈا یہ ہو کہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا جائے تو یہ کسی نہ کسی طریقے سے تو حکومت میں رہے ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جی کشمیر کو بیچ دیا، 2 سالوں میں اس نے کیا کشمیر کو بیچ دیا؟ بھائی آپ کشمیر کمیٹی کے اتنی دیر تک چیئرمین رہے ہیں، یہ آپ کی رسپانسبلٹی تھی کہ اس کے لیے کچھ کرتے۔ آپ نے جب آپ کے پاس پوزیشن تھی تو کچھ نہیں کیا، تو اب آپ اس پہ الزام لگا رہے ہیں کشمیر کو بیچ دیا۔ بیچا ہے اگر کشمیر کی یہ حالت ہے تو وہ مولانا فضل الرحمان صاحب آپ کی ہے، بیکاز یو آر ایٹ دا ہیلم آف دا افیئرس۔ اور میں یہ بات کر رہا تھا کہ اتحاد کے بارے میں، جس اتحاد میں پیپلز پارٹی جو ایک نیشنل جماعت ہے، جو کہ جس کی اب بھی حکومت ہے اور نیشنل لیول پہ بھی حکومت رہی، مسلم لیگ نواز جس کی کہ اتنی دیر تک پنجاب میں بھی حکومت رہی اور سینٹر میں بھی حکومت رہی، بلوچستان میں بھی حکومت رہی، تو آپ یہ دیکھیں کہ اتنی بڑی نیشنل لیول کی 2 پارٹیز کے ہوتے ہوئے مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں۔ یہ بھی غیر فطری بات ہے۔ یہ لوگ کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان بڑے زیرک سیاستدان ہیں، میں نے ان کی ہر موومنٹ کو کمزور پایا جس میں مجھے کوئی وزڈم اور اسٹریٹجک تھنکنگ نظر نہیں آئی۔ اب بھی میں مولانا فضل الرحمان کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ جناب مولانا صاحب، یہ پارٹیز آپ کو استعمال کر کے یوں پھینکیں گی، نہ پیپلز پارٹی آپ کو اپنے ساتھ لگائے گی اور نہ جو ہے مسلم لیگ نون آپ کو اپنے ساتھ لگائے گی۔ غلطی یہ ہوئی کہ مولانا جو ہے وہ سیٹ کی حکومت میں رہنے کے عادی ہیں، اور اس دفعہ جو ہے ان کو کوئی بھی پوزیشن نہیں ملی۔ اگر ان کو کوئی نہ کوئی پوزیشن دے دی جاتی تو مولانا کبھی بھی سربراہ نہ بنتے۔ میرا تجزیہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کا کوئی مستقبل نہیں ہے، یہ کچھ نہیں کر سکیں گے۔ میں اگین پبلک میں آپ کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ میرا پی ٹی آئی کے لیے کوئی ہمدردی نہیں۔ میں بے شمار ویڈیو جو ہیں وہ بنا کے عمران خان کو یہ کہہ چکا ہوں کہ جناب آپ کی جو پرفارمنس ہے وہ بہت پور ہے، لیکن ان کے بارے میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے کہ یہ 40-50 سال تک گورنمنٹ میں رہنے کے باوجود کچھ نہیں کر سکے، اور اب ان پارٹیز کی چونکہ کوئی اقدار اخلاقیات نہیں ہے، اس لیے یہ ملک کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔
اور یہ ان کے لیڈرز جو ہیں جو کہ سٹیج پہ چڑھ کے تقریریں کر رہے ہوتے ہیں، یہ کرپشن کے الزامات میں سر سے لے کے پاؤں تک جو ہے نا وہ ڈوبے ہوئے ہیں۔ ایسے لوگ اخلاقی طور پہ کمزور ہوتے ہیں۔ جو سچا شخص ہوتا ہے، جو بے ایمان شخص نہیں ہوتا، جس نے قرضے معاف نہیں کرائے ہوتے، جس نے الاٹمنٹ نہیں کرائی ہوتی، اس کی بات میں حکمت ہوتی ہے، سچ ہوتا ہے۔ ایسے لوگ اگر ان پارٹیز میں ہوں تو پھر ہم توقع کر سکتے ہیں کہ وہ عوام کی جو نا وہ بات کر رہے ہیں۔ اور دوسری طرف یہ جو لوگ، جس طرح کے لوگ پریزنٹ گورنمنٹ میں ہیں، ان کے بھی کوئی حالات اچھے نہیں ہیں۔ میں انصاف کی بات کروں گا۔ میں عوام کو یہ مطلب اگین یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، اور یہ میں پیغام جو ہے یہ تقریباً 2 سال سے فیس بک پہ دے رہا ہوں، اور جب سے میں نے 4 مہینے سے یوٹیوب چینل بنایا ہے اس پہ دے رہا ہوں۔ ہمیں ضرورت ہے ایک نئے سسٹم کی، ایک بے رحم احتساب کی، لیکن انصاف اور ایمانداری کے ساتھ۔ یہ ڈرامے جو ہیں یہ ختم کریں، قوم کا وقت ضائع نہ کریں، اور کچھ تھوڑا سا گورنمنٹ کو جو نا کام کرنے دیں، تاکہ آپ کل کو ان سے پوچھ سکیں۔ کل کو انہوں نے یہ کہنا ہے کہ جی یہ پولیٹیکل پارٹیز نے ہمیں کام نہیں کرنے دیا۔ تو اب اس وقت جو ہے یہ دنیا چینج ہو رہی ہے، کچھ اپرچونٹیز ہیں، سی پیک جو ہے وہ بن رہا ہے، اور چائنا نے جو حیران کرنا ہے دنیا کو اپنی ایسی ٹیکنالوجیز کے ساتھ جو کہ اس نے ابھی ظاہر نہیں کی، تو آپ اس کا حصہ ہیں۔ تو برائے مہربانی ملک کو تھوڑا سا آگے چلنے دیں، ڈیولپ ہونے دیں۔ اور میں عوام سے یہ کہوں گا کہ آپ اپنی حفاظت خود کریں، ماسک پہنیں، اور ماسک پہن کے کس سے دور رہیں؟ سیاستدانوں سے دور رہیں، تاکہ ملک کے لیے آپ کچھ کام کر سکیں، اپنے لیے کچھ کام کر سکیں۔ اللہ آپ کی اور ہمارے ملک کی حفاظت کرے۔